وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا قومی اسمبلی اجلاس میں اظہار خیال، کہتے ہیں معاشی صورتحال ہر چیز کو متاثر کرتی ہے، معیشت کا مسئلہ 60 روز کا نہیں حکومتوں کا ہے، ہمارے ملک کو چارٹر آف اکانومی کی ضرورت ہے۔ جناب قائد حزب اختلاف کو یہاں نہیں لایا جا سکا۔ جناب والا، جو آپ کی اور اسمبلی کی ذمہ داریاں ہیں وہ تو پوری کی گئی ہیں، آپ نے پروڈکشن آرڈر جاری کیا ہے، آپ نے پچھلی مرتبہ بھی پروڈکشن آرڈر جاری کیا تھا اور اس پروڈکشن آرڈر پر وہ تشریف لائے تھے اور انہوں نے اظہار خیال بھی فرمایا تھا۔ ہمیں تو ان کے آنے پر کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ ضرور آئیں، پروڈکشن آرڈر آپ نے جاری کیا ہے، اس پر اس کا احترام سب پر لازم ہے، وہ آئیں اپنا نقطہ نظر بیان کریں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر اپوزیشن کے ہمارے معزز ممبران جن کا اتنا ہی اہم رول ہے جتنا کہ ٹریجری بینچز کا ہے، اگر اس ہاؤس نے چلنا ہے تو اس گاڑی کے دو پہیے ہیں، اور اگر ایک پہیہ مسلسل ایوان کی کاروائی کو آگے بڑھنے نہیں دے گا تو اس سے ایوان اپنی کارکردگی اس کی متاثر ہوگی اور پورا نظام متاثر ہوگا۔ میری ان سے گزارش ہے، میں ان کی خدمت میں حاضر بھی ہو جاتا ہوں، کہ ضرور بات کریں، ان کو پروڈکشن ان کی آپ نے آرڈر کر دیا ہے، ہم جو کر سکتے ہم کریں گے، گورنمنٹ کو تو کوئی اعتراض نہیں ہے، پہلے اعتراض بھی نہیں تھا، اب بھی اعتراض نہیں ہے، لیکن اگر انہوں نے فائن، میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن نے خبر بھی بنانی ہوتی ہے، پوائنٹ ریز بھی کرنا ہوتا ہے، ان کا حق ہے، اس حق کو بھی میں تسلیم کرتا ہوں۔ دے ہیو میڈ دیئر پوائنٹ، دے شوڈ کم بیک اینڈ پلے دیئر رول۔ میری مؤدبانہ گزارش ہے، میں نے ابھی ہماری پارلیمانی پارٹی تھی اس میں بھی کہا، ہمارے کوالیشن پارٹنرز بھی تشریف فرما تھے، کہ دونوں ٹریجری بینچز نے اور اپوزیشن بینچز نے مل بیٹھ کر ایک فیصلہ کرنا ہے کہ اس ایوان کو کیسے چلانا ہے۔ ایوان کا چلنا ان کی ضرورت بھی ہے اور حکومت کی ضرورت بھی ہے، انہوں نے بھی نمائندگی کرنی ہے، ان کا ایک نقطہ نظر ہے، وہ جداگانہ صحیح، وہ مختلف صحیح، اس نقطہ نظر کو ہم سننا چاہیں گے، اور ہو سکتا ہے اس میں ہماری رہنمائی بھی ہو، ہو سکتا ہے غلط فہمی پر مبنی ہو، ہو سکتا ہے وہ مفروضوں میں بات کر رہے ہوں، ہو سکتا ہے ان کے پاس پوری انفارمیشن نہ ہو، وہ ہمارا کام ہے ان سے شیئر کرنا۔ میری اپوزیشن کے معزز اراکین سے یہ گزارش ہوگی کہ اپنا پوائنٹ ضرور پیش کریں، احتجاج کرنا ہے ضرور کریں، آپ کو فلور چاہیے ضرور لیں، اپنی بات کریں، لیکن پورے ہاؤس کو اس طرح بے معنی نہ کریں۔